السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل لاٹ۔ آج بڑی زبردست لایا ہوں جی آپ لوگوں کے لیے، لیڈیز ہینڈ بیگز اور شو پیس کا سٹاک ہے جس میں آپ کو کراس باڈی بھی ملے گی اور مختلف ورائٹیاں اس کے اندر موجود ہیں۔ آپ نے ویڈیو اینڈ تک تسلی سے دیکھنی ہے تاکہ آپ کو اس سٹاک کے حوالے سے اچھے سے آئیڈیا ہو سکے۔ یہ دیکھیں کراس باڈی ہے، زیادہ تر پیسز پہ آپ کو ٹیگ نظر آئیں گے۔ اسٹاک امپورٹڈ ہے، آیا ہوا یہ لنڈے میں ہے، لیکن اس کی کنڈیشن بہت آؤٹ کلاس ہے اور اس کا ریٹ بھی بہت ہی مناسب ہے، بہت زبردست اسٹاک ہے۔ آپ اس کو چانس والی لاٹ کہہ سکتے ہیں، کبھی کبھار اس طرح کی لاٹس جو ہے وہ ہاتھ آتی ہیں۔ تو ہماری بھی کوشش ہوتی ہے کہ ہمیں اگر کم ریٹ پہ کوئی لاٹ ملی ہے تو ہم اپنا مناسب سا مارجن رکھ کے آگے جو ہے آپ لوگوں کو بھی فائدہ دیں اور لاٹ کو جلد سے جلد ختم کرنے کی کریں۔ تو اس کا ریٹ جو ہے 400 روپے کلو ہے اور اس کا کم از کم آپ 100 کے جی کا آرڈر کر سکتے ہیں۔ اسٹاک صاف ستھرا ہے، آیا ہوا یہ لنڈے میں، لیکن کنڈیشن وائز بہت زبردست ہے اور اس کا جو ریٹ ہے اپنے ریٹ کے حساب سے تو یہ ایسا ہے کہ آپ کو مارکیٹ میں ملنا ہے اس طرح کا اسٹاک بہت مشکل ہے۔ تو آرڈر اس کا کم از کم 100 کلو ہی ہے، دوبارہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کئی لوگ جو ہے وہ واٹس ایپ پہ آ کے کم کوانٹٹی مانگ رہے ہوتے ہیں، تو کم کوانٹٹی جو ہے وہ پاسبل نہیں ہے۔ آپ نے کم از کم 100 کے جی کا ہی آرڈر اس کا کرنا ہوگا۔ ورائٹیاں آپ کو میں مختلف دکھا رہا ہوں جو جو اس کے اندر نکل سکتی ہیں، رینڈملی آپ کو دکھا رہا ہوں، جو میرے ہاتھ میں آ رہا ہے پیس میں آپ کو دکھاتا جا رہا ہوں۔ ایسا نہیں ہے کہ میں آپ کو اچھا اچھا اسٹاک دکھا رہا ہوں آرڈر لینے کے لیے، مارکیٹنگ کے لیے، جو سامنے آ رہا ہے میں آپ کو دکھاتا جا رہا ہوں۔ تو امید ہے جس طرح کا اسٹاک آپ کو میں ویڈیو میں دکھا رہا ہوں اسی طرح کا اسٹاک آپ کو آرڈر میں بھی ملے گا۔ آرڈر کے لیے آپ نے واٹس ایپ پہ کرنا ہے، رابطہ نمبر اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہا ہے۔ اسکول بیگ بھی دیکھیں، ایک آدھ پیس اس کے اندر آ سکتا ہے۔ زیادہ جو ہے اس کے اندر ہینڈ بیگز اور شو پیس کے جو آئٹمز ہوتے ہیں، کراس باڈی وغیرہ، وہ اس کے اندر موجود ہیں۔ ہاٹ اینڈ کول یہ دیکھیں، ہاٹ اینڈ کول ہے اور یہ بھی صاف ستھرا بہترین پیس ہے۔ تو آرڈر کرنے کا جو طریقہ کار ہوتا ہے، یہ کراس باڈی ہے جی، آرڈر کرنے کا طریقہ آپ کو واٹس ایپ پہ ملے گا آٹو میسج کے ذریعے، جب آپ واٹس ایپ پہ میسج کریں گے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو اس اسٹاک کے حوالے سے اچھے سے آئیڈیا ہو چکا ہوگا۔ مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔